الركن الثالث من أركان الإيمان الإيمان بالكتب. تيسرا ركن إيمان كا الله كي نازل كي هي كتابه پر إيمان لنا. نؤمن بأنها كلام الله تكلم الله سبحانه وتعالى بها والله سبحانه وتعالى يتكلم بكلام يليق به سبحانه وتعالى ما مثل كلام الخلق. ہم اس بات پر ایمان رکھیں گے کہ یہ اللہ کا کلام ہے یعنی اللہ نے اس کے ذریعے سے کلام کیا ہے گفتگو کی ہے بات چیت کی ہے اب اللہ کا بات چیت کیسا کرنا ہوتا ہے یہاں پہ ہم کہیں گے کہ یہ ایسے ہی ہے جو اللہ کی مہانتا کے مقابل ہے یعنی اللہ کی مہانتا جیسا کلام کرنا چاہتی ہے ویسے وہ کلام بات چیت کرتا ہے نعم وَأَنَّا مُنَزَّلَ لَا مَخْلُوقَ اور یہ ہے کہ اللہ نے اس کو مخلوق بنا کے نازل کیا ہے وَأَنَّ اللَّهَ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَنزَلَ مَعَ كُلِّ رَسُولٍ كِتَابٍ اور اللہ نے تمام رسولوں پر کتاب نازل کیا ہے نؤمن بجميع الكتب ہر پرکار کی کتاب ہے وبما علم الله سبحانه وتعالى من اسمائها اور جن کے بارے میں ہمیں معلوم ہے ہم اس پر ایمان لائیں گے جن کے نام ہم کو معلوم ہیں واخبارها واحكامها وان القران نسخ هذه الكتب فلا نطالع الا القران والسنه والله اعلم اور اس کے بارے میں جو خبریں ہم تک پہنچتی ہیں اس پر ہم ایمان لائیں گے اور ساتھ ہی ساتھ یہ ایمان رکھنا آوشیک ہے کہ قرآن نے ان تمام کتابوں کو منسوخ کر دیا اب صرف اور صرف قرآن پہ عمل ہوگا اور ان تمام کتابوں پہ عمل نہیں ہوگا